बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो चैनल पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को खुदा ने बहुत सी नियामतों से नवाजा था। अजीम रूह, ताकतवर जिस्म, खूबसूरती, बावफा बीवी, फर्मा बरदार औलाद, माल दौलत, बागात और खेती बाड़ी वगैरह। लेकिन सबसे बड़ी बात ये थी कि वो खुदा के शुक्रगुजार, नेक, सखी और लोगों के हमदर्द इंसान थे, जिसको भी जो कुछ ज़रूरत थी हर किसी के लिए मुहैया करा देते थे। ये थी हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बात। तो मेरे प्यारे नाजरीन, जब ये शैतान ने देखा, उसको बड़ी ही दिलचस्पी ये खुजली लगी उसको कि ये कैसे अल्लाह का शुक्रगुजार हो रहा है। लेकिन उसको परेशान करने के लिए शैतान ने ऐसी चाल चली कि आप पूछिए मत मेरे प्यारे नाजरीन, क्योंकि ये शैतान हर किसी इंसान को, मेरे प्यारे दोस्तों, ये भटकाता है अपने सीधे रास्ते पे, हर किसी को। तो मेरे दोस्तों, गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर भी कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें अच्छी तरह सुने करो। तो दोस्तों, अब शैतान के बारे में बताते हैं आपको। शैतान ने क्या सोचा? शैतान ने सोचा उनको तरह तरह के मुसीबतों और परेशानियों में फंसाया जाए। मुमकिन है बिला वे मुसीबत में गिरफ्तार होने के बाद ये खुदा का शुक्र करना छोड़ दें और उससे गला वे शिकवा करें, क्योंकि गिला शिकवा करेंगे तो अल्लाह नाराज हो जाए। तो इसलिए शैतान ने खुदा से कहा, तूने अय्यूब को इतनी ज़्यादा नियामतें दी हैं, इसलिए वो तेरा शुक्रगुजार करता है। अगर वो भी दूसरों की तरह मोहताज होते तो तेरे फर्मा बरदार ना होते। खुदा ने जवाब दिया, अय्यूब मेरे नेक बंदों में से है, मैं अपने बंदे को अच्छी तरह जानता हूँ, लेकिन फिर भी मैं उनका इम्तिहान लेता हूँ। तो मेरे दोस्त, ये तो आपको पता है शैतान किसी का भी नहीं हुआ सगा। और उन इंसान को मैं बता दूँ जो बोलते हैं कि शैतान नहीं होते, शैतान होते हैं, हमारे पास ही होते हैं, और इंसान में भी शैतान ही होता है मेरे प्यारे दोस्त। तो अब शैतान जनाब हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बेटों पर मुसलसलत हो गया और कुछ ही अरसे में वो सब अल्लाह को प्यारे हो गए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की जो औलाद थी वो गुजर गई और वो बड़े मायूस हो गए। शैतान फूले नहीं समा रहा था और उस इंतजार में था कि खुदा ने जनाब अय्यूब अलैहिस्सलाम के बेटों को छीन लिया, लिहाजा अभी ये उससे गिला शिकवा वे करेंगे, उसके नाशुक्र बंदों में से हो जाएंगे। तो मेरे प्यारे नाज़रीन, मगर शैतान की तौक़ा के बरखिलाफ ना सिर्फ ये कि जनाब हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने खुदा की नाशुक्री नहीं की, बल्कि खुदा की शुक्रगुजारी और ज़्यादा हम्द सुना में और ज़्यादा इजाफा हो गया मेरे प्यारे नाज़रीन। क्योंकि औलाद छिनने के बावजूद भी दोस्तों कुछ औलादें गुजर गई, लेकिन हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने नाशुक्री नहीं की। औलाद की नियामत तो जनाब हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम से छिन ही चुकी थी। फिर ये भी हुआ कि उनके बागात और खेतों में आग लग गई, सूख गए। ये तो अल्लाह की तरफ से था ये सब कुछ मेरे प्यारे दोस्तों, सब कुछ उनके साथ बर्बादी का एक किस्म का सैलाब सा आ गया और वे बिल्कुल गरीब हो गए। लेकिन उन्होंने फिर भी खुदा से शिकवा गिला नहीं किया, बल्कि उसको उसके शुक्रिया और हम्द व सुना के साथ कहा, खुदा ये नियामत जो तूने मुझे अता की थी तेरे अमानत थी, जो तूने मेरे हवाले की थी और अब वापस ले ली है, और मैं भी तेरी मर्जी से खुश हूँ और हर हाल में तेरा शुक्र अदा करता हूँ। उसके बाद शैतान ने जिस्म पर जो उनके जानवर थे, जानवर भी जो गाय भैंसी वो भी सब मर गए। ऐसा उनमें बीमारी हुई, सब की सब बेचारी, आपकी गाय वाय भेड़ बकरी, पहले औलाद, फिर बागात
پھر گائے بھینسیں سب اللہ نے لے لی۔ تو اس کے بعد بھی حضرت ایوب علیہ السلام نے ناشکری نہیں کی، کیونکہ یہ اللہ کا دیا ہوا تھا میرے ناظرینوں، کیونکہ اللہ نے لے لیا، اللہ نے دیا تھا۔ اس کے بعد شیطان نے جناب ایوب علیہ السلام کے جسم پر مسلط ہو گیا اور ان کو سخت بیماری میں مبتلا کر دیا، اور یہ سوچا کہ اگر میں نے حضرت ایوب علیہ السلام کے جسم سے ان کی ساری طاقت ختم کر دی اور انہیں بیمار کر دیا تو شاید یہ خدا کی ناشکری کریں گے۔ تو حضرت ایوب علیہ السلام بیمار ہو گئے، ان کے جسم میں طرح طرح کے زخم اور پھوڑے نکل آئے، یہاں تک کہ وہ پک گئے۔ وہ اتنے زیادہ بیمار ہو گئے کہ لوگوں نے چاہا کہ ان کے شہر سے باہر کر دے۔ بیٹے بھی چھن گئے، دولت بھی چلی گئی اور سخت بیماری میں بھی مبتلا ہو گئے، مگر پھر بھی زبان پر شکایت نہیں، بلکہ کہتے تھے کہ خدا تو نے مجھے سب نعمتیں دیں اور پھر مسلط سمجھ کر انہیں واپس لے لیا۔ میں ان نعمتوں کا اور ان گزرے ہوئے دنوں کے لیے تیرا شکر گزار ہوں، اور آج بھی تیرے شکر ادا کرتا ہوں کہ میرے پاس ایمان اور جان جیسی عظیم نعمتیں موجود ہیں۔ ادھر شیطان بھی مایوس اور نا امید حالت میں کوئی دوسری تدبیر سوچ رہا۔ ایسی صورت میں صرف جناب حضرت ایوب علیہ السلام کو کیا فاد اور بیوی جو وفادار بیوی تھی، جو ہر مشکل، ہر مصیبت اور ہر سختی میں ان کا ساتھ دے رہی تھی۔ تمام رشتہ دار، تمام اولاد، جو بچے کچھ اولاد تھے وہ بھی چھوڑ کے چلے گئے، تمام جو کوئی جاننے والے تھے وہ بھی مذاق اڑانے لگے۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، اور مکمل طور سے ان کی خدمت اور بیمارداری میں لگی ہوئی ان کی ایک وفادار بیوی تھی، جنہوں نے ان کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ ایک دن شیطان ایک بوڑھے کی شکل میں ان کے پاس آیا اور کہنے لگا، تم کتنی بہادر ہو، تم فرشتوں سے بڑھ کر ہو، لیکن کیوں مصیبت اور سختی جھیل رہی ہو؟ تمہارے شوہر ایوب علیہ السلام خدا کے نزدیک ایک بلند عظیم مقام رکھتے ہیں۔ کیا یہ مناسب نہیں ہے کہ وہ خدا سے یہ چاہے کہ خدا ان کی سختیوں، ان کی بیماریوں کو کم کر دے؟ اگر اپنے لیے نہیں مانگتے ان کو، کم سے کم تمہارا خیال تو ہونا چاہیے۔ اولاد کی موت کیا، اولاد کی بے وفائی کیا کم تھی کہ اوپر سے غربت نے بھی گھیر لیا اور بیماری میں بھی مبتلا ہو گئے۔ تو حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی نے سوچا، آدمی شاید ہمارا احمد درد ہے اور صحیح کہہ رہا ہے۔ وہ اس کی باتوں میں آ گئی اور اسی دن حضرت ایوب علیہ السلام سے کہنے لگی، اے ایوب، اگر آپ ناراض نہ ہوں تو ایک بات کہوں؟ تو حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا۔ حضرت ایوب نے پوچھا، آپ کو وہ دن یاد ہو گئے جب ہم خوشحال تھے اور سکون آرام سے زندگی گزار رہے؟ ہمارے پاس گائے، بھیڑ، بکری، گھوڑے، باغات اور کھیتی سب کچھ تھا۔ وہ دن جب ہمارے بچے ہمارے گھر کی رونق ہوا کرتے تھے۔ ہاں، مجھے سب یاد ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام فرماتے ہیں، پھر آپ خدا سے کیوں نہیں کہتے کہ ان سختیوں، زخموں اور نعمتوں کے بدلے میں جو آپ چھن گئی ہیں، آپ کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے؟ وہ تندرستی اور نعمتیں کتنے سال کی تھی؟ تو یہ حضرت ایوب علیہ السلام فرما رہے ہیں۔ تو ہمیں بہت زیادہ تفریقاً اسی سال کے لیے اور کب سے چھنی؟ تو میرے پیارے دوستو، حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر ایسا تھا، صبر کرتے رہے، سب کی جدائی، سب کچھ ختم ہو گیا، لیکن کبھی اللہ کا ناشکر ادا نہ کیا۔ تو ایک دن وحی آئی، جب اللہ سے بولے کہ اللہ تعالیٰ یہ کیا ہو گیا، تو میرے لیے کچھ رحم فرما۔ تو اللہ تعالیٰ نے بولا، اب تیری ساری مصیبتیں ختم ہو گئی۔ تو حضرت ایوب علیہ السلام صبر کرتے رہے، بیٹوں کی جدائی، بیماری، تکلیف، ہر اس چیز کا جو ان سے چھن گئی تھی، تو لیکن خدا کا شکر کرتے رہے۔ وہ سخت اور عظیم امتحان میں کامیاب ہو گئے اور شیطان مایوس ہو گیا۔ پھر ایک دن
حضرت ایوب علیہ السلام نے گریا وجاری اور خشوع کے ساتھ نہ کہ شکوہ شکایت کی غرض سے خدا کی بارگاہ میں عرض کیا، خدا میں غم و اندوے اور مصیبت میں زندگی بسر کر رہا ہوں اور تو سب سے زیادہ مہربان ہے۔ تو حضرت ایوب علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی اور خدا کی طرف سے وحی نازل ہوئی، اے ہمارے صابر اور شکر گزار بندے، اپنے پیروں سے زمین کو ٹھوکر مار تاکہ اس سے خوشگوار پانی کا چشمہ ابلے، پھر اس سے اپنے آپ کو دھو نہالے سیراب کرو اور نہاؤ۔ انہوں نے ایسا ہی کیا، چشمہ نکلا جس سے انہوں نے پانی پیا اور نہائے، ان کی بیماری چلی گئی، دوبارہ صحت مند ہو گئے اور ان کی جوانی پلٹ آئی، بیٹے بھی زندہ ہو گئے اور باغات و کھیت بھی پھر سے ہرے بھرے ہو گئے۔ پھر 7 سال تک خدا کی عبادت اطاعت اور لوگوں کی ہدایت میں لگے رہے۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔